अस्सलाम वालेकुम एंड अ वेरी वार्म वेलकम। मैं महानूर साजिद आप सबको CPDI वेलनेस टॉक्स में खुशामदीद कहती हूँ। आज हम लोग इस सीरीज़ में डिस्कस करेंगे कि किस तरह पाकिस्तान की पॉलिसीज़ और फूड रेगुलेशंस हमारे मुल्क की सेहत को मुतासर कर रही हैं। पिछले कुछ सालों से हम ये देख रहे हैं कि पाकिस्तान में दिल की बीमारियाँ, शुगर यानी कि ज़ियाबतीज़ और मोटापे के बढ़ते हुए रुझान हैं। इन रुझान की बहुत सारी वजूहत हैं, जिसमें से एक आपका इनफरादी इंतखाब, वो हुकूमती फूड और पॉलिसीज़, और इसके अलावा वो फूड एनवायरनमेंट, स्पेशली वो फूड एनवायरनमेंट जो इन न्यूट्रिशन पॉलिसीज़ को शेप अप कर रही होती हैं। आज हमारे साथ मौजूद हैं मिस्टर मुख्तार अहमद अली साहब, जो कि एक्सपर्टीज़ रखते हैं पाकिस्तान के फूड सिस्टम्स में और तमाम फूड एंड न्यूट्रिशन पॉलिसीज़ और रेगुलेशंस में। वेलकम सर। हम आपसे जानेंगे कि किस तरह पाकिस्तान की फूड पॉलिसीज़ और रेगुलेशंस हमारे रोज़मर्रा के ग़िज़ाई इंतखाब को मुतासर कर रही हैं। देखिए, पाकिस्तान में फूड सेफ्टी के हवाले से एक निज़ाम तो मौजूद है। हमारे यहाँ 60s में भी प्योर फूड लॉज मौजूद थे, और 2011 से जब पंजाब ने पंजाब फूड अथॉरिटी बनाई तो उसके बाद बाकी सूबों ने भी फूड अथॉरिटीज़ बनाई हैं, तो हमारे यहाँ एक इलेबोरेट सिस्टम मौजूद है। इसी तरह स्टैंडर्ड्स के हवाले से भी एक निज़ाम मौजूद है, जैसे कि पाकिस्तान स्टैंडर्ड्स एंड क्वालिटी कंट्रोल अथॉरिटी का एक्ट है, और उसके तहत एक अथॉरिटी मौजूद है जो फूड स्टैंडर्ड्स बनाती है। 2010 में जब 18वीं तरमीम आई तो उसके बाद फूड को बिल्कुल ही एक प्रोविंशियल सब्जेक्ट डिक्लेयर कर दिया गया, और उसके बाद से ये फूड अथॉरिटीज़ के लाज आए हैं। जैसे मैंने कहा, पंजाब का पहला कानून था जो 2011 में आया, और उसके तहत 1960 वाले जो प्योर फूड लॉ था उसको रिपील कर दिया गया। तो अब निज़ाम तो मौजूद है, लेकिन एक तो उस निज़ाम में भी कुछ गैप्स मौजूद हैं, चीज़ें बेहतर होने वाली हैं, लेकिन बड़ा मसला इम्प्लीमेंटेशन का है। अब हमारे यहाँ जो है वो फूड के हवाले से हर तरह का कंसर्न मौजूद है। हमारे यहाँ एडल्ट्रेशन भी होती है, हमारे यहाँ जो है सब स्टैंडर्ड चीज़ें भी बेची जाती हैं, और हमारे यहाँ फूड में ऐसी जो एलिमेंट्स हैं, या आप कह लें कि ऐसा कंटेंट भी मौजूद है जो मुज़र सेहत है। मिसाल के तौर पे अब हमारे यहाँ जो शुगरी बेवरेजेस हैं या शुगरी आइटम्स हैं या अल्ट्रा प्रोसेस्ड फूड है जिसमें शुगर और सोडियम बहुत ज़्यादा होता है, या ITFs इंडस्ट्रियली प्रोड्यूस ट्रांस फैट्स होते हैं, ये बहुत ज़्यादा होते हैं, वो हमारे यहाँ बढ़ते जा रहे हैं। तो प्रोसेस्ड फूड है, उसकी कंजम्पशन ही बढ़ रही है, हमारे बच्चे ख़ास तौर पे उसके शौकीन हैं, तो उस हवाले से कोई ख़ास रेगुलेशन नहीं है। सोडियम के हवाले से नहीं है, ITFA के हवाले से भी अभी तक नहीं था। कुछ अर्सा पहले उसके अभी इसी साल में बल्कि उस हवाले से एक ऑल फूड्स के लिए एक स्टैंडर्ड पाकिस्तान स्टैंडर्ड्स एंड क्वालिटी कंट्रोल अथॉरिटी ने बनाया है, लेकिन उसकी इन्फोर्समेंट अभी बाकायदा तरीके से शुरू नहीं हुई है, और उस पर टाइम लगेगा। ज़ाहिर है, इंडस्ट्री को ट्रांजिशन करना है और हमारे कंज्यूमर्स को भी इन्फॉर्म होना है। अब हो ये रहा है कि इन मसाइल की वजह से, जो जैसे मैंने कहा कि कुछ तो निज़ाम के अंदर कुछ कमज़ोरियों की वजह से, और ख़ास तौर पे इम्प्लीमेंटेशन की वीकनेस की वजह से, हमारे यहाँ अब शुगर जो है दुनिया में शायद हम पहले नंबर पे आ चुके हैं कि हमारे मुल्क में बहुत ज़्यादा शुगर का मर्ज़ है। हमारे यहाँ दिल की बीमारियाँ बढ़ती जा रही हैं, हाइपरटेंशन, स्ट्रोक्स। अब तो बाज़ हमें पता चलता है कि नौजवान लोगों को स्ट्रोक का मसला हुआ है, या नौजवान लोग डायबिटीज़ का शिकार हो रहे हैं या हाइपरटेंसिव हो रहे हैं, तो ये बीमारियाँ बहुत बढ़ रही हैं। फिर बहुत सारी बीमारियाँ हैं जिनका ताल्लुक पानी से है, वहाँ पर भी गवर्नमेंट की पॉलिसियों का ताल्लुक है कि साफ़ पानी आपको दस्तयाब नहीं है। हमारे यहाँ जो अंडरग्राउंड पानी के ज़्यादातर जगहों पे जो सोर्स है, जहाँ से हम नलके वगैरह लेके या ट्यूबवेल लगा के पानी हासिल करते हैं, वो अंडरग्राउंड जो है पानी वो बहुत जगहों पे ख़राब हुआ है। काफ़ी सारी जगहों पे सेलाइन है, और जहाँ पे सेलाइन नहीं भी है तो उसमें माइक्रोबायोलॉजिकल या केमिकल कंटेमिनेशन मौजूद है। हमारी वाटर स्ट्रीम्स मुतासर हुई हैं, हमारे दरिया मुतासर हुए हैं बाज़ इंडस्ट्रियल एमिशंस की वजह से। तो उसकी वजह से हमारे जो फूड के ज़राए हैं, अब पानी ख़राब हो जाए तो वो बाज़ फसल को भी मुतासर करता है, हमारी सब्जियों को भी मुतासर करता है। जैसे सेवरेज का वाटर है, वो बाज़ शहरों के करीब उसको सब्जियों के उगाने में इस्तेमाल किया जा रहा है।
اب اس کا بعض اوقات کیمیکل کا اگر اس میں کنٹینٹ زیادہ ہو تو وہ بعض اوقات پوری فوڈ چین میں آ جاتا ہے، ہماری پھر لائف اسٹاک میں بھی آ جاتا ہے وہ. تو یہ وہ چیزیں ہیں جن کو کمپریہنسو انداز سے دیکھنے کی ضرورت ہے، اس کے بغیر جو ہے ہماری صحت کا مسئلہ خراب ہوتا جائے گا. ہاں بالکل ٹھیک. اچھا مختار صاحب، ہم آپ سے جانیں گے کہ جیسے کہ دنیا بھر میں یہ فوڈ پالیسیز اور نیوٹریشن پالیسیز پہ کام ہو رہا ہے، اور بہت سارے ممالک ہیں جو کہ ان پالیسیز کو اپنے اپنے ملکوں میں امپلیمنٹ کرنے پہ بھی اور نافذ کرنے میں بھی کامیاب ہو گئے ہیں. تو میں یہ جاننا چاہوں گی کہ پاکستان اس سب سے کیا سیکھ سکتا ہے؟ دیکھیے، پاکستان کو بیسٹ پریکٹس پالیسیز جو دنیا میں ہے ان سے سیکھنا چاہیے، اور ہمیں ایکٹیولی اسٹڈی کرنا چاہیے کہ دنیا میں کیا ہو رہا ہے. اس حوالے سے دنیا کا ایک بڑا ادارہ تو WHO ہے جو اکثر پالیسی ریکمنڈیشنز دیتا ہے، اور ہمیں ان ریکمنڈیشنز کو بھی سیریسلی لینا چاہیے. اب دیکھیے، WHO نے یہ ایک ڈیڈ لائن سیٹ کی تھی کہ 2023 تک وہ جو ہے WHO نے گلوبل ایلیمینیشن آف ٹرانس فیٹس کا ٹارگٹ سیٹ کیا تھا. اچھا، پاکستان ظاہر ہے وہ ٹارگٹ میٹ نہیں کر سکا. ہم نے پالیسی کی حد تک تو اب، یعنی پالیسی نہیں بلکہ سٹینڈرڈز کی حد تک تو اس دفعہ وہ پیش رفت کی ہے، اور اس سال غالباً فروری میں ہم نے وہ سٹینڈرڈ بنا دیا ہے کہ ٹرانس فیٹس نہیں ہوں گے. لیکن ظاہر ہے امپلیمنٹیشن میں ابھی بھی ایک بڑا گیپ موجود ہے. تو اگر اس پہ بر وقت کام شروع ہوا ہوتا اور ہم یہی جو ہے پالیسی یا یہ سٹینڈرڈ جو ہے وہ 2023 سے پہلے بنا لیتے تو آج شاید امپلیمنٹیشن کے حوالے سے بھی کچھ پروگریس کر چکے ہوتے، لیکن اس میں تھوڑی دیر ہو گئی. اچھا، اب ظاہر ہے یہ بن چکا ہے، اب پروونشل فوڈ اتھارٹیز نے اس پہ عمل درآمد کرانا ہے. وہ کہیں پہ اچھا ہوگا، کہیں پہ کم ہوگا، ڈیپینڈنگ آن دا کیپیسٹی آف فوڈ اتھارٹیز. لیکن صرف فوڈ اتھارٹیز کی کیپیسٹی ہی نہیں چاہیے، ساتھ میں آپ کو لیب کیپیسٹی چاہیے، اور ایک انڈسٹری کے ساتھ ایک افیکٹو انگیجمنٹ ہے کہ انڈسٹری اب اس اسٹینڈرڈ کو پہ امپلیمنٹ کرے. اور پھر ہمیں اپنے امپورٹ کنٹرولز کو انشور کرنا ہے کہ ہماری امپورٹس جو ہیں وہ اس سے کمپلائنس میں ہوں. اچھا، لیکن اسی طرح سے مطلب ٹرانس فیٹس تو ایک بڑا مسئلہ ہے جس کی وجہ سے شوگر کی بیماری، ڈائبٹیز کی بیماری یا ہائپر ٹینشن وغیرہ ہو رہی ہے. اس کے علاوہ مثال کے طور پہ شوگری بیوریجز ہیں. ہمارے ہاں بھی اس حوالے سے کچھ پیش رفت ہوئی تھی، ایک اس پہ بھی کچھ ٹیکس لگایا گیا ہے. لیکن اب مثال کے طور پہ ویتنام نے اس پہ ٹیکس لگایا ہے، اور انہوں نے کہا جی ہم 8% ٹیکس 2027 سے لگائیں گے اور 10% 2028 سے، اور یہ ہوگا آن شوگر اینڈ شوگر سویٹنڈ بیوریجز پہ، کہ جس بھی بیوریج میں 5 گرام پر 100 ملی لیٹر اس سے زیادہ ہوگا، 5 گرام یا اس سے زیادہ، تو ان پہ 2027 سے 8% ٹیکس لگے گا، اور 2028 آنورڈ پھر 10% ہو جائے گا. تو یہ دیکھیں، اب ویتنام نے یہ کام کیا. اب ہمارے ہاں بھی آپ کو الٹرا پروسیس فوڈ میں انڈسٹریز جو فوڈ آتی ہے اس میں بہت ساری میں اس طرح کی شوگر موجود ہیں، بیوریجز میں بہت زیادہ شوگر ہے، اور ہمارے بچے اور ہمارے ہوٹلوں میں وہ سرو کیا جاتا ہے. ہر گھر میں اب مہمان آئے تو یہ سرو کیا جاتا ہے. پہلے ہمارے پرانے طریقے کچھ اور تھے کہ ہم لسی اور ٹریڈیشنل سیوریجز سرو کرتے تھے، جس میں اتنا شوگر نہیں ہوتی تھی. اب ہم نے یہ شروع کر دی ہے، اور اس میں بے تحاشا شوگر ہے، اور پہلے ہی ہم شوگر کی بیماری میں نمبر 1 ہیں. تو یہ ایک اچھی پالیسی ہے جس کو ہمیں بھی کاپی کرنا چاہیے. ہمارے یہاں وہ بعض کا آرگیومنٹ یہ ہوتا ہے جی کہ اگر آپ نے اس پہ ٹیکس لگا دیا تو پھر جو انفارمل سیکٹر ہے وہ اس میں اس کا وہ یوز بڑھ جائے گا. تو اب یہاں پہ بھی پھر حکومت کی کمزوری ہے کہ انفارمل سیکٹر کیوں موجود ہے، آپ اس کو فارمل سیکٹر میں لے کر آئیے. مطلب یہ کوئی آرگیومنٹ نہیں ہو سکتا. جب حکومت میں یا حکومت کے لوگ یہ آرگیومنٹ دیتے ہیں تو ایک طرح سے اپنی جو ہے ناقص کارکردگی کا اعتراف کر رہے ہوتے ہیں. تو ضرورت اس بات کی ہے کہ ایک تو انفارمل سیکٹر میں اگر کچھ ایسے لوگ ہیں تو ان کو فارمل سیکٹر میں لایا جائے، اور دوسری بات یہ ہے کہ اس کو ڈسکریج کیا جائے، ایکسپینسو بنایا جائے شوگری بیوریجز کو، اور جو باقی بھی جو فوڈ آئٹمز میں جن میں شوگر کا استعمال ہے. اسی طرح سے اب آپ دیکھیے کہ کولمبیا نے دسمبر 2022 میں ایک وہ الٹرا پروسیس فوڈ پہ ٹیکس لگایا ہے، اور اسی طرح سے انہوں نے فرنٹ آف پیکج لیبلنگ کو اس پہ ایک مینڈیٹری کر دیا ہے کہ جس بھی پروڈکٹ میں اس طرح سے شوگر یا سوڈیم یا ٹرانس فیٹس کا کانٹینٹ زیادہ ہے اس کے اوپر وہ باقاعدہ وارننگ لیبلز ہوں گے. تو ہمیں بھی اس طرح کی چیزیں کرنے کی ضرورت ہے، چونکہ اس کا استعمال مسلسل بڑھے جا رہا ہے. ہمارے جو الٹرا پروسیس فوڈ ہے اب وہ کامن ہوتا جا رہا ہے. پہلے اس کا شیئر بہت کم ہوتا تھا، اب اس کا شیئر بڑھے جا رہا ہے. تو اب ہم کیا انتظار کر رہے ہیں کہ جب یہ بہت بڑا مسئلہ بن جائے گا. ہمارے یہاں اوبیسٹی کا مسئلہ بھی بڑھے جا رہا ہے، خاص طور پہ بچوں میں اس کا انسیڈنٹ کافی زیادہ ہو رہا ہے.
دنیا کے کئی ملکوں میں یہ اتنا زیادہ ہو چکا ہوا ہے کہ اب وہ کافی پریشان ہے. امریکہ جیسے ڈیولپ ملک پریشان ہے کہ وہاں پہ اتنے زیادہ سویٹن بیوریجز اور سویٹس کا استعمال اور وہ ہوا ہے کہ اب وہاں پہ اوبیسٹی ایک بڑا مسئلہ ہے. تو کیا ہم بھی چاہتے ہیں کہ ہم وہاں پہ پہنچ جائیں پھر سوچنا شروع کریں؟ ہمیں بر وقت اقدامات اٹھانے کی ضرورت ہے. بالکل ٹھیک. اچھا جیسے سر آپ یہ بتائیں, جیسے ہم پبلک ہیلتھ میں جیسے جیسے پروگریس کر رہے ہوتے ہیں تو ہم یہ دیکھتے ہیں کہ چاہے اسٹینڈرڈس بنانا ہو یا پھر چاہے ان کی امپلیمنٹیشن ہو, جیسے ہی ہم تھوڑا سا پروگریس کرنے لگتے ہیں ہم پولیٹیکل اور انڈسٹریل انٹرفیئرنس کو بہت زیادہ فیس کرنے لگتے ہیں. تو ہم ان دو اسپیکٹس کو کس طرح اوور کم کر سکتے ہیں؟ دیکھیے جو انڈسٹری ہوتی ہے عام طور پہ, اور بعض اوقات انڈسٹری کے اونر سیاستدان بھی ہوتے ہیں اور وہ بااثر ہوتے ہیں. وہ سیاستدان نہ بھی ہوں تو انڈسٹری کے پاس ویسے بڑا انفلوئنس ہوتا ہے, بڑے پیسے ہوتے ہیں, ہزاروں لوگوں کو انہوں نے نوکری دی ہوتی ہے اور وہ ان کے پاس پیسے کی طاقت ہوتی ہے, تو اس سے وہ پالیسی کو انفلوئنس کر سکتے ہیں. تو ہمارے ہاں وہ انٹرفیئرنس ہمارے یہاں بھی ظاہر ہوتی ہے, دنیا کے ہر ملک میں ہوتی ہے, ہمارے یہاں بھی ہوتی ہے. اور وہ بعض اوقات پالیسیز ایسی بنائی جاتی ہیں جو انڈسٹری کو فیور کریں اور کنزیومرز کے مفادات پوری طرح سے اس میں ان کا تحفظ نہیں ہوتا. ہمارے ہاں تو خاص طور پہ کنزیومر چونکہ آرگنائزڈ نہیں ہیں, ان کی باقاعدہ ایسوسیشنز نہیں ہیں, اور ان کے پاس اگر کوئی ہیں بھی تو صلاحیت یا کیپیسٹی کی کمی ہے کہ وہ ٹیکنیکل ایشوز پہ ایکسپرٹس کو ہائر کر سکیں اور پھر پالیسی لیول پہ انگیج کر سکیں. تو وہ ایفیکٹولی جو ہماری کسی حد تک اگر کوئی ہمارے جو اسٹینڈرڈس کی اتھارٹیز ہے جیسے پاکستان اسٹینڈرڈز اینڈ کوالٹی کنٹرول اتھارٹی یا حکومتی عہدیدار اگر اپنے تئیں کہیں پہ رجسٹ کر پائیں یا کہیں پہ ایزرٹ کر پائیں تو وہ کر لیتے ہیں, ورنہ انفلوئنس انڈسٹری کا کافی ہے. اچھا انڈسٹری کا انفلوئنس تو اب ایک طرح سے انسٹیٹیوشنلائزڈ ہے ہمارے یہاں, اور یہ بڑی بدقسمتی کی بات ہے. ہمارے یہاں مثال کے طور پہ جو پاکستان اسٹینڈرڈز اینڈ کوالٹی کنٹرول اتھارٹی ہے, اس کے بورڈ آف گورنرز میں جو ان کا بورڈ ہے اس بورڈ میں انڈسٹری اور چیمبر آف کامرس کے لوگ ہیں. اچھا پھر وہ نیچے جو کمیٹیز بنائی جاتی ہیں اس میں بھی انڈسٹری اور جو بزنس ہیں ان کے لوگ موجود ہیں, چیمبر آف کامرس کے لوگ موجود ہوتے ہیں. تو وہ اس پروسیس کو کافی حد تک وہ بعض اوقات ڈیلے کرتے ہیں, بعض اوقات اس پہ کسی چیز کو نہیں ہونے دیتے, چونکہ بہرحال وہ بااثر بھی ہیں اور وہاں پہ موجود ہوتے ہیں. تو یہ انسٹیٹیوشنلائز ہو گیا ہوا ہے. تو ایک تو اس کو ریویو کرنے کی ضرورت ہے کہ ہم جو ہے وہ کنسلٹ ضرور کیا جائے سبھی اسٹیک ہولڈر سے, انڈسٹری کو بھی کنسلٹ کیا جائے کسی بھی اسٹینڈرڈ یا پالیسی بنانے سے پہلے. کنسلٹ کرنے میں حرج نہیں ہے, سارے پرسپیکٹیوز ٹیبل پہ ہونے چاہیے جب پالیسی میکرز اس کو ڈیسائیڈ کریں. لیکن ان کمیٹیوں میں بٹھا دینا کہ جنہوں نے ریکمینڈ کرنا ہے یا جنہوں نے فیصلہ کرنا ہے وہاں پہ انڈسٹری کو بٹھا دینا, وہ ایک بڑا سیریس کانفلکٹ آف انٹرسٹ ہے اور بدقسمتی سے اس کو ایڈریس نہیں کیا گیا. ہمارے وہ بھلے اچھا فوڈ اتھارٹیز کے بھی جو بورڈز ہیں, اتھارٹی جو ہے اس میں بھی انڈسٹری کو نمائندگی دی گئی ہے. اگین میرا تو پوائنٹ آف ویو یہ ہے کہ آپ انڈسٹری کو بزنس کو ضرور کنسلٹ کریں لیکن ڈیسیژن میکنگ فورمز پہ ان کو بٹھائیں نہ. اور دوسری طرف ہمارے ہاں حکومت کی ایک وہ ہونی چاہیے پالیسی کہ وہ کنزیومر گروپس کو بھی آرگنائز کرنے میں ہیلپ کرے. چونکہ دیکھیے کسی پالیسی تبھی اچھی بنتی ہے اس میں سارے پرسپیکٹیو جب ایک کمپیٹنٹ انداز سے وہ ٹیبل پہ موجود ہوں. جب ایک پورا طبقہ ریپرزینٹڈ ہی نہیں ہے تو وہ کیسے ان انٹرسٹ کو پروٹیکٹ کر پائے گا. اچھا یہ تو انسٹیٹیوشنلائز کی بات ہے. پھر ظاہر ہے اور بہت سارے طریقے اختیار کیے جاتے ہیں, وہ خاص دنوں میں کچھ اشتہاری مہم چل پڑتی ہے. بیہائنڈ دا کرٹن کیا ہوتا ہے ہمیں نہیں پتہ ہے, لیکن تو اس وجہ سے ضرورت ہے کہ ایک تو کانفلکٹ آف انٹرسٹ کی اچھی لیجسلیشن ہو, اور دوسری بات یہ ہے کہ ڈسکلوجر کی ریکوائرمنٹس ہوں, سسٹم کو ٹرانسپیرنٹ بنایا جائے اور کنزیومرز کو ایڈیکویٹ ریپرزنٹیشن دی جائے تاکہ جب بھی کوئی پالیسی بن رہی ہو تو ان کی بات کو پوری طرح سے سنا جائے اور ایسی پالیسی بنے جو کنزیومرز کے مفادات کا پوری طرح سے تحفظ کر رہی ہو, خاص طور پہ جب کنزیومرز کی صحت کا سوال ہو, ان کے لیے ہیلدی فوڈ کا سوال ہو. اچھا سر, ہم اس ڈسکشن کو سمرائز کرتے ہوئے بس میں آپ سے ایک آخری سوال کروں گی. جب ہم ہیلتھ اور ویلنس کی جنیرک بات کر رہے ہوں تو ہمارے فوڈ سسٹم یا فوڈ پالیسیز میں ایسی کون سی بیسک چینجز آنی چاہیے جو کہ اوور آل ہمارے عوام کی صحت پر اچھا اثر انداز کر رہی ہو؟ دیکھیے ہماری حکومتوں کو چاہیے, صوبائی حکومتوں کو بھی اور فیڈرل گورنمنٹ کو بھی, کہ کمپریہنسو پبلک ہیلتھ پالیسی لے کر آئے. ایک ایسی پالیسی کہ جس میں فوڈ سیفٹی,
के पहलू पे भी को भी पूरी तरह से देखा गया हो, प्रिवेंटिव हेल्थ केयर को, जो हमारी वेलनेस के जो है जो रिक्वायरमेंट्स हैं कि उसके लिए क्या करने की ज़रूरत है, हमें किस तरह की अर्बन प्लानिंग करनी है, किस तरह की फैसिलिटीज़ देनी है, पार्क्स कहाँ कहाँ पे कैसे बनाने हैं, और हमारे यहाँ जो है इस तरह से सेहत अफ़ज़ा जो एक्टिविटीज़ हैं उनको कैसे प्रमोट करना है। फिर ये है कि अगर कोई बीमार हो जाए तो उसका इलाज कैसे करना है, प्राइमरी हेल्थ केयर जो है, सेकेंडरी हेल्थ केयर, टर्शरी हेल्थ केयर, उसकी तरफ। तो हमें एक कम्प्रीहेंसिव पॉलिसी चाहिए जिसका ताल्लुक एक तरह से एनवायरनमेंट से भी है। हमें पानी किस तरह का मिल रहा है, हमारी आबो हवा किस तरह की है, हमारा एनवायरनमेंट किस तरह का है। तो देखिए, अगर स्मॉग है तो फिर भी सेहत के मसाइल हैं, अगर पानी साफ नहीं है तो उससे भी सेहत के मसाइल पैदा हो रहे हैं, हमारी खुराक ठीक नहीं है तब भी सेहत के मसाइल पैदा हो रहे हैं। मुझे लगता है कि हमारी हुकूमत की काफ़ी तवज्जो टर्शरी हेल्थ केयर पे तो है, सेकेंडरी और टर्शरी पे। वो हमें अक्सर सुनते हैं कि अब नया अस्पताल बनाया जा रहा है, वो उसके अनाउंसमेंट भी हो जाती है, बजट में पैसे भी रखे जाते हैं, लेकिन प्रिवेंटिव हेल्थ केयर पे या वेलनेस पे कोई ख़ास तवज्जो नहीं है। थोड़ी बहुत बात होती है लेकिन उतनी बात नहीं होती जितनी होनी चाहिए। और इसमें एक बात जो बहुत अहम है कि हमारा हेल्थ का बजट पहले ही कम है, हम कोई 1% से भी कम जीडीपी का उस पर खर्च कर रहे हैं सेहत पे। लेकिन अब आप जब नज़र दौड़ाते हैं अस्पतालों में या वैसे, तो ऐसे लगता है कि हम एक बीमार कौम है। मतलब हर दूसरा तीसरा बंदा आपको किसी न किसी बीमारी का शिकार नजर आता है। तो देखिए, अगर हम एक बीमार कौम हो, अगर हमारे यहाँ बीमारियाँ बढ़ती चली जाएँ तो हम कैसे मुआशी मैदान में तरक्की कर सकते हैं, कैसे अपना दिफा मजबूत कर सकते हैं। हमें तो दिफा के लिए भी, मईशत के लिए भी, हमारे हर हवाले से हमें एक सेहत अफजा, एक अच्छी सेहत वाली कौम बनना है, और उसके लिए ये सारे इक़दामात उठाने की ज़रूरत है, कम्प्रीहेंसिव जामे पॉलिसी की ज़रूरत है। और आप देखिए, जब आपके वसाइल कम हों तो फिर ज़्यादा तवज्जो प्रिवेंटिव हेल्थ केयर पे होनी चाहिए, और जब हम प्रिवेंटिव हेल्थ केयर पे तवज्जो देंगे तो फिर उसमें ज़ाहिर है हम सेहत अफजा एक्टिविटीज़ कौन सी हैं, उनको कैसे प्रमोट करना है, हम अपनी खुराक को कैसे अच्छा करना है, हम इस तरफ तवज्जो देंगे। लेकिन बदकिस्मती से उस तरफ तवज्जो नहीं है, और उसके नतीजे में हम जितने भी नए अस्पताल बनाते जा रहे हैं, आप किसी भी जगह पे चले जाएं, आपको वहाँ पे तिल धरने की जगह नहीं मिलेगी, आपको पाँव रखने की जगह नहीं मिलती है। लंबी लंबी अब वो लाइनें लगी हैं, क्यूज़ हैं कि जनाब वो डायबिटीज़ का कोई बंदा होता है, आप वहाँ पे जाते हैं। ये जो हमारे यहाँ जो इंस्टीट्यूट्स ऑफ कार्डियोलॉजी है हमारे यहाँ, तो इंस्टीट्यूट्स ऑफ कार्डियोलॉजी में किसी को ऑपरेशन वगैरह की ज़रूरत होती है तो वो 10-10 महीने बाद का टाइम मिलता है। तो इसको हम एड्रेस कर सकते हैं। अगर सिर्फ तवज्जो सेकेंडरी टर्शरी हॉस्पिटल्स भी रहेगी तो कभी भी हमारे वसाइल काफ़ी नहीं होंगे। अगर हम प्रिवेंटिव हेल्थ केयर पे फोकस कर लें तो हो सकता है हमारे मौजूदा अस्पतालों में लोड कम होना शुरू हो जाए और हमें मज़ीद अस्पताल बनाने की ज़रूरत ना पड़े, एक्सेप्ट वो रीजन्स के जहाँ पे पहले जो बड़े अंडरसर्व्ड है। तो मेरे ख्याल में बहुत ज़रूरत है कि हम प्रिवेंटिव हेल्थ साइड पे फोकस करें। बिल्कुल सही। थैंक यू सो मच सर फॉर योर टाइम एंड दिस इम्पैक्टफुल डिस्कशन। हम लोग नेक्स्ट टाइम फिर वेलनेस टॉक सीरीज में मजीद इस तरह के मीनिंगफुल टॉपिक्स के साथ दोबारा हाजिर होंगे। थैंक यू एंड अल्लाह हाफिज़।